अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती अरशद दहली वाला की और एक नई वीडियो आ चुकी है। फिर वो एक टॉपिक लेके लोगों को भटकाने के लिए चल पड़े हैं और उनके जो है अल्लाह जो है हिदायत दे, उनको अल्लाह जो है उनको सही रास्ते पे चलाए। जो है उनको कम से कम जो है एक बात समझ में नहीं आ रही, अल्लाह उनको समझा दे, जो कि एक आम आदमी को भी समझ में आ जाती। तबलीग में वक्त लगाए हुए वो कह रहे हैं कि 6 सिफात पूरा दीन नहीं है। तो हमने कब कहा कि 6 सिफात पूरा दीन है? उनकी वीडियो से, उन्हीं के वीडियो से उन्हीं का जवाब निकालूंगा कि वो जो कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। वो जो वीडियो बनाए उसी वीडियो में जो है उनका जो है इस चीज का जवाब है। अब वीडियो देखो, मैं बीच में जो है आपको बताऊंगा कि कहां पर जो है ये बात बताई गई। देखिए अब वीडियो। मुनीर साहब ये कह रहे हैं, जिन लोगों ने ये कहा है कि 6 नंबर पूरा दीन नहीं है, उन्होंने सतही नजर से इसको देखा। और जिस आलिम ने इतराज किया है तो गालिबन उन्होंने सतही नजर से देखा है। तो गहराई से अगर वो गौर करते तो उनको पता चलता कि वाकई ये 6 नंबर जो है वो पूरा दीन इसके अंदर बंद है। अब आइए मैं आपको मौलाना उमर साहब, मुफ्ती मुनीर अखू साहब ने कहा कि अगर गहराई से उसका मुताला करते तो उनको जो है नजर आ जाता कि 6 सिफात में पूरा दीन है। अब पूरा दीन से मुराद क्या है, यहाँ पर आगे देखिए। पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह की क्लिप सुनाता हूँ। 6 नंबर ये पूरा दीन नहीं है, बल्कि पूरे दीन पर चलने की आदमी में इस्तेदाद और सलाहियत पैदा कर देता है। ये मैं आपको बार बार कहूँ। देखिए खुद मौलाना उमर साहब पालनपुरी ने अपनी बात में खास तौर से इस चीज की निशानदेही की है कि हम खुद मानते हैं कि ये 6 सिफात पूरा दीन नहीं है, लेकिन ये 6 सिफात इंसान के अंदर पूरे दीन पर चलने की इस्तिताअत पैदा कर देता है। यही बात निजामुद्दीन से जो है चलती है कि 6 सिफात पूरा दीन है। 6 सिफात पूरा दीन से मतलब ये नहीं कि 6 सिफात में जो है हज आ गया, रोजा आ गया, बल्कि इन अहकाम पर भी जलने की जो है इंसान को अल्लाह की तरफ से ताकत आ जाती है और जो है उसको सलाहियत आ जाती है और जो है उसको तौफीक होती है। वरना ये 6 सिफात अगर जिंदगी में ना हो तो फिर इंसान जो है इन 6 सिफात के अंदर जो चीज छुपी है उसको भी भूल जाएगा। बोलने का मकसद ये है कि इस 6 सिफात के दायरे में रहते हुए भाई मैं आपको बताता हूँ कि अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा मैं थोड़ा, और इस वीडियो को देख लो। कहूँगा कि 6 नंबर ये पूरा दीन नहीं है, बल्कि पूरे दीन पर चलने की इस्तिताअत पैदा होती है। इस क्लिप के अंदर मौलाना उमर साहब फरमा रहे हैं कि 6 नंबर मुकम्मल दीन नहीं। अब अगर मौलाना साद साहब की बात मानी जाए तो इसका मतलब सीधा सीधा ये होगा कि मौलाना उमर साहब बहुत बड़े बेवकूफ हैं जो 6 नंबर को पूरा दीन नहीं कह रहे हैं। मुफ्ती मुनीर साहब अखुन की बात मानी जाए तो उनके नजदीक मौलाना उमर साहब जो है बहुत ही सतही निगाह से उन्होंने देखा है 6 नंबर को, जबकि हकीकत ये है कि मौलाना उमर साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह, देखो इन्हों जो है बात को कहाँ घुमाए। मुनीर साहब का नाम मौलाना उमर साहब पालनपुरी से जोड़ दिए, जबकि मौलाना उमर साहब पालनपुरी खुद बोल रहे कि 6 सिफात जो है इंसान को दीन पर चलने की इस्तिताअत पैदा करता है। वो खुद इस चीज से एग्री है कि इस 6 सिफात के जरिए से इंसान के अंदर पूरा दीन दाखिल होने के लिए जो है इस्तिताअत पैदा होती है। तो अब ये उसको जो है उल्टा करके दिखा रहे कि देखो जो है मौलाना मुनीर साहब जो है मुफ्ती उमर साहब पालनपुरी को जो है ऐसा सती बोल रहे। मौलाना उमर साहब पालनपुरी को सत्य नहीं बोल रहे, बल्कि तुम्हारे को वो सत्य बोल रहे। तुम उस पर एतराज कर रहे। मौलाना उमर साहब पालनपुरी एतराज नहीं करे, वो तो बोल रहे कि इस पे जो है इसको इख्तियार करने से 6 सिफात को इख्तियार करने से पूरे दिन पे चलना आसान होता है। आज मैं खुद बैठा हूँ, आज मैं खुद जो है इस चीज का जो है नमूना हूँ कि ऐसे मेरे साथ कई सारे जो है जितने वक्त लगाए हुए साथी हैं, इन 6 सिफात की बरकत से मेरी जिंदगी में रोजा आया, ज़कात आई और अल्लाह ने जो है माल दिया तो हज भी इंशाल्लाह करूंगा, मेरी नियत है। तो ये कैसे हुआ, यानी कि ये हद तक जो है किसी को अपने गुनाहों पर जो है गवाह नहीं बनाना, ये बात बोलते हैं। लेकिन फिर भी मैं जो है तरगीब के तौर पर और जो है बोल रहा हूँ, इस 6 सिफात से पहले, ये 6 सिफात जिंदगी में आने से पहले हमें रोज़ों की जो है तौफीक नहीं थी। हम रोज़े नहीं रखते थे, कुछ भी उज़र पेश करके रोज़े को छोड़ देते। हालांकि वो उज़र छोटे छोटे थे, आज वही उज़र को जो है यानी कि वही जो परेशानियां हैं जिनको हम अपना उज़र बनाते थे, आज वही सारे उज़र को सामने रखते हुए भी जो है इबादत कर रहे हैं। किसके जरिए से ये चीज़ आई? 6 सिफात के जरिए से। ये 6 सिफात जिंदगी में आए तो दूसरे अहकाम पर भी चलना आसान हुआ। बोलने का मकसद ये है 6 सिफात पूरा दीन नहीं है। ये बात हम भी मानते हैं, क्योंकि इसमें जो है रमजान के रोजे नहीं है, इसमें जो है हज नहीं, इसमें ज़कात नहीं है,
اور اس میں جو ہے لیکن اس صفات کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ حکمت ڈال دی ہے کہ انسان کے اندر اس 6 صفات کو لانے سے پورے دن پہ چلنا آسان ہو جاتا ہے. اور ہم تو مذاکرے میں خود یہ بات بولتے ہیں کہ یہ 6 صفات زندگی میں لانے سے پورے دن پہ چلنا آسان ہو جاتا ہے. ہر تبلیغی یہ بات جانتا ہے, مذاکرے میں وہ یہ بات بولتا ہے. کوئی بھی نہیں بولتے کہ جو ہے 6 صفات پورا دین ہے, بلکہ یہ 6 صفات زندگی میں لانے سے پورے دین پر چلنا آسان ہو جاتا ہے. یہ ہر تبلیغی جو وقت لگاتا ہے, چاہے وہ نیا ساتھی ہو یا پرانا ساتھی ہو, بیرون لگایا ہوا ہو, کوئی بھی ہو, پورے دین پر چلنا آسان ہو جاتا ہے. یہی ورڈ استعمال کرتے ہیں. مالک کی رائے بالکل درست ہے اور 6 نمبر مکمل دین نہیں ہو سکتا. اور آپ کا یہ دعویٰ کرنا کہ 6 نمبر مکمل دین ہے, یہ بالکل غلط بات ہے. کیا قتال, فوج و دفاع کی تعلیمات تبلیغی جماعت والے دیتے ہیں؟ دارالقضاء کی تعلیمات تبلیغی جماعت والے دیتے ہیں؟ عدالتی نظام اور بیت المال وغیرہ اور بھی دیگر بہت ساری چیزیں ہیں, کیا سب ان چیزوں کی تعلیمات تبلیغی جماعت والے دے رہے ہیں؟ ان چیزوں کو تو چھوڑ دیجئے, تبلیغی جماعت کے اندر تو اب صرف 6 نمبر باقی رہ گیا ہے. نکلو اور نکالو, نکلو اور نکالو, نکلنے ہی کو اپنا مقصد بنا لیا ہے. اب ایک آخری بات کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اب دیکھو انہوں جو ہے ایسی چیزیں جو ہے سیکھنے کو بول رہے ہیں کہ اس 6 صفات کے ہٹ کے کہ جو ہے جو انہوں نے مسائل بتائے وہ ویڈیو کے سپیڈ میں جو ہے شرعی مسائل اور جو ہے دوسرے احکام, کہ اس کی ضرورت امت کو تب پڑتی ہے جب وہ جو ہے اس کے قابل بن جاتا ہے, جب وہ چیز جو ہے اس کے اندر 6 صفات میں جو ہے علم سے مراد کیا ہے 6 صفات میں, کہ انسان کے اندر حرام اور حلال کا تحقیق کا جذبہ پیدا ہو. تو وہ کب آئے گا؟ جو یہ مسائل بولے, جب انسان کے اندر یہ صفت آئے گی. یہ علم کا مقصد کیا ہے کہ انسان کے اندر حرام اور حلال کی پہچان کی تحقیق کرنے کی جو ہے جذبہ آ جائے, اس کے اندر صلاحیت آ جائے کہ وہ حرام کیا ہے حلال کیا ہے. ابھی جس کو جو ہے روزہ نماز کے جو ہے مسائل نہیں معلوم, جس کو جو ہے نماز جو ہے غسل کے مسائل نہیں معلوم, انہوں 6 صفات چھوڑ کے جو ہے وہ مسائلوں کی بات کر رہے ہیں جس کی اس کو ابھی فاؤنڈیشن میں ضرورت ہی نہیں پڑتی. ارے میرے بھائی مفتی صاحب, یہ چیزیں تو خود بخود اس کی زندگی میں آئیں گی جب جو ہے اس 6 صفات کے ذریعے سے وہ دین پر چلے گا, وہ خود غور و فکر میں کرے گا. ہم خود آج نمونہ ہے اس بات کے کہ ہم نے 6 صفات کے ذریعے سے پورا دین سیکھنے کی کوشش کی, پورے دین پہ چلنے کی کوشش کی. بس اس وقت الحمدللہ میری زندگی میں حج باقی ہے, الحمدللہ میں روزے بھی رکھتا ہوں, میں زکوٰۃ بھی دیتا ہوں, لیکن اس جماعت کے کام سے پہلے ہمیں زندگی میں کچھ نہیں تھا. نہ سنت تھی, نہ ایمان کا جو ہے جذبہ تھا, نہ ایمان کو بڑھانے کی جو ہے صلاحیت تھی, نہ ایمان کی فکر تھی. اس کام میں اس 6 صفات کے ذریعے سے ہی یہ ساری چیزیں ہماری زندگی میں آئی. اب یہ جو ہے وہ مسائلوں کو بول رہے کہ جو انسان کا بعد کا مرحلہ ہے. آج امت کے اندر کسی سے اگر پوچھو, خود میرے ایک دوست کی بات کر رہا ہوں میں, ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے, میں اس سے فون پہ بات کر رہا تھا. فون پہ بات کرتے کرتے جو ہے میں ان سے پوچھا کہ جو ہے کچھ ایسی بات آئی تو وہ کسی کا مذاق بنا رہے تھے, تو مذاق بناتے بناتے میں ان کے مذاق کو روکتے ہوئے ان سے جو ہے, حالانکہ میں ان کا نام نہیں بولوں گا یہاں پر کیونکہ کسی کا نام بولنے سے جو ہے اس کی جو ہے تکلیف ہوتی ہے, صرف میرا دوست. تو جب وہ ان کے مذاق کو روک کے بولا بھائی ٹھیک ہے تم ان کا مذاق بنا رہے ہو, ذرا میرے کو یہ بتاؤ کہ فرائض نماز کتنے ہیں. میں نے ان سے کہا فرائض نماز کتنے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ 5 فرض ہیں. حالانکہ میں نے ان سے کہا, یہ نہیں پوچھا کتنے نماز فرض ہیں انسان پہ, میں نے ان سے کہا فرائض نماز کتنے ہیں. تو پھر وہی دہرا رہے انہوں کہ 2 رکعت, 4 رکعت. میں بولا میں آپ کو جو ہے فرض نماز نہیں پوچھ رہا, کتنی نمازیں فرض ہیں وہ نہیں پوچھ رہا ہے, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں فرائض نماز کیا ہے. تو بولے نہیں معلوم. تو جو انسان کو فرائض نماز نہیں معلوم, حالانکہ وہ 5 وقت کے نمازی ہیں, الحمدللہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں, تب بھی میں ان سے یہ سوال کیا کہ فرائض نماز کیا ہے, تو بولے نہیں معلوم. جس انسان کو فرائض نماز نہیں معلوم تو اس کو واجبات کیا معلوم ہوں گے. آج 99% لوگوں کو جو ہے علماء کو چھوڑ کے بلکہ خود مسجد کے اماموں کو میں بتا رہا ہوں نا, کہ ایک امام کو میں خود پوچھا کہ بھائی واجبات نماز کتنے ہیں, تو بول رہے یاد نہیں, معلوم نہیں. بھائی تم نماز کیوں پڑھا رہے پھر آخر میرے خود محلے کی مسجد میں, تم نماز کیوں پڑھا رہے, جب تمہیں واجبات نماز نہیں معلوم, اس کو جو ہے وہ ذہن میں رکھ کے تو نماز پڑھائی جاتی ہے, اس کو یاد رکھتے ہوئے تو نماز پڑھائی جاتی ہے. تو جس انسان کو جو ہے فرائض نماز نہیں معلوم, جو ہے واجبات نماز نہیں معلوم, تو اس کو آپ بول رہے ہیں وہ مسائل جس کی ضرورت انسان کو کبھی پڑتی ہے کبھی نہیں پڑتی. اللہ عالم. اللہ جو ہے بس مفتی صاحب کو ہدایت دے دے. ہمارے ساتھی ضرور آمین بولے.
تاکہ جو ہے مفتی صاحب کو کم سے کم جو ہے بات سمجھ میں آ جائے کہ 6 صفات میں اللہ تعالیٰ نے پورے دین پر چلنے کی استطاعت پیدا کر دیتا ہے. یہی 6 صفات کا مقصد. ویڈیو پسند آ جائے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں.